اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد. يا سيدتي ادركني يا مولاتي ادركني بحق الفضل العباس علیہ السلام. اللهم صل علی محمد وآلہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. اللهم ایک نعبد و ایک نستعین. الصلاۃ والسلام بالتحیت والاکرام علی ابائے الحسین و بناء الحسین وجداء الحسین و اولاد الحسین و اصحاب الحسین ولعن اللہ تعالی علی اعداء الحسین. اما بعد فقط قال حق سبحانہ تعالی فی کتابہ المجید و فرقان الحمید و هو اصدق الصادقین و قوله الحق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل شیء احسنہ فی امام مبین. عبادت میں شمولیت فرمائیں درو سارے صاحبان مل کے بابا سے. دعا ہے کہ آل محمد کا عظیم اور کریم خالق اس عظیم ترین اور بے مثل عبادت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. رب الحسین بحق الحسین جتنے بھی ہاتھ اس ذکر میں مانگنے کے لیے آئیں اس عزت والی دہلیز سے کوئی بھی خالی ہاتھ واپس نہ جائے. اللہ بانیان مجلس کے رزق عزت صحت اور بخت میں اضافہ فرمائے. حاضرین کی جتنی بھی جملہ حاجات ہیں میرا کریم اللہ والی خراسان کی عزت کے صدقے سے وہ تمام دعائیں مستجاب فرمائے. مل کے دل سے امین کہیے گا اس وقت تک کسی علی ولی اللہ پڑھنے والے کو موت نہ آئے جب تک بادشاہ حسین کے نوری محل کی زیارت نصیب نہ ہو. حجت دوراں ضرورت زمانہ وارث خانہ پروردگار رہبر معظم ولی العصر سرکار حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. دعاؤں کو قبولیت تک پہنچائیں سہارا درود کر لیں اور بلند آواز سے صلوات. اجازت ہے گفتگو شروع کی جا سکے سرکار. واجب الاحترام قابل صد احترام عزت ماب سرکار بابا سید زرگام شاہ صاحب کا حکم تھا ان کے حکم کی تعمیل ہو گئی. سیدنا لائن بادشاہ صاحب کی موجودگی میں آپ حضرات کے چہروں کی زیارت ہو گئی. اب جتنی دیر تک ممبر پہ ہوں میں کوشش کروں گا میں اسی بادشاہ کا تذکرہ کروں جس کے نام نامی سے یہ مجلس منسوب ہے. کیا کہنے اس مالک کے, کیا کہنے اس مولا کے جس کا دادا علی المرتضیٰ ہے اور وہ خود علی الرضا ہے. یہ مجلس منسوب ہے اس بادشاہ کے ساتھ جو مشہد میں بیٹھ کے کائنات کو روٹی بانٹتا ہے. تھوڑا تھوڑا بول دے آئیے گا تاکہ اجنبیت کا اور تنہائی کا احساس ہو. کیا کہنے اس مالک کے, کیا کہنے اس کریم بادشاہ کے جو اپنے ہی دور میں محمد بھی ہے اور اپنے ہی دور میں علی بھی ہے. ویسے تو بتول کے سارے بیٹے محمد ہیں اور بتول کے سارے ہی بیٹے علی ہیں. یہ کبھی محمد بن جاتے ہیں کبھی علی بن جاتے ہیں. جس بادشاہ کے نام کے ساتھ آج کی یہ مجلس منسوب ہے وہ کائنات کا وہ مالک ہے, وہ بادشاہ ہے جو رہتا مشہد میں ہے حکمرانی کائنات میں کرتا ہے. معصوم سے پوچھا گیا تھا کہ مولا آپ میں سے کچھ نام محمد ہیں اور کچھ علی ہیں, یہ وجہ کیا ہے؟ امام نے فرمایا ہمارے نام اس کی صفتوں کا اظہار ہے. وہ جب چاہتا ہے جس زمانے میں اپنی کوئی صفت ظاہر کرنا چاہے وہ ہم میں سے کسی ایک کو بھیج دیتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ زمانے کو پتا چلے کہ میری حمد کیسی ہے, وہ محمد کر دیتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ زمانے کو پتا چلے کہ میری عظمت کیسی ہے, وہ ہم میں سے کسی کو علی کر دیتا ہے. جب وہ چاہتا ہے اس کی مشیت میں آتا ہے کہ زمانے کے سامنے میرا حسن کھل کے آئے تو وہ ہم میں سے ایک کو حسن کر دیتا ہے. جب اس کے جی میں آ جاتا ہے
زمانہ اس کی کریمی کو دیکھا جی بسم اللہ, وہ اس میں سے پھر ایک حسین کر دیتا ہے, جب وہ عبادت کے طریقے سکھانا چاہتا ہے پھر وہ سجاد کر دیتا ہے, جب وہ حلم منوانا چاہتا ہے پھر وہ باقر کر دیتا ہے, جب صداقت دکھانا چاہتا ہے پھر وہ صادق کر دیتا ہے, جب وہ اپنی عطا دکھانا چاہتا ہے پھر ایک کاظم بھیج دیتا ہے, جب اپنی رضا زمانے میں اتارنا چاہتا ہے پھر ایک رضا بھیج دیتا ہے, جب نقاوت کا مالک دکھانا چاہتا ہے پھر نقی بھیجتا ہے, جب تقاوت کا مالک دکھانا بھیجتا ہے پھر تقی بھیجتا ہے, جب ہیبت دکھانی چاہے پھر عسکری بھیجتا ہے. امام فرماتے وہ بھی پردے میں چھپا ہوا ہے اور ہم میں بھی ایک پردے میں چھپا ہوا ہے, اس لیے وہ بھی قائم ہے یہ بھی قائم ہے, وہ بھی ہے اور نظر نہیں آتا, یہ بھی ہے اور نظر نہیں آتا. بعض بندے اعتراض کرتے ہیں شیعوں کا بارواں ہے تو نظر کیوں نہیں آتا, سب سے بڑی اللہ کے ہونے کی دلیل کو مہدی کہتے ہیں. تو جو پوری فرمائیں گے صاحبان, سب سے بڑی اللہ کے وجود کی دلیل کو مہدی کہتے ہیں, جس کا خلیفہ ابھی تک زمانے کی نظروں میں نہیں آ رہا, چھپا بھی ہے اور کائنات کا نظام بھی چلا رہا. میرے سامنے زمیندار طبقہ بیٹھا ہے, میں بات تھوڑی آسان کر دیتا ہوں, بابا نالینڈ سے وہ یہاں آ نہیں سکتا تھا, توجہ پوری فرمائیں گے سر, وہ یہاں نہیں آ سکتا تھا, وہ اللہ, وہ یہاں آ جاتا وہ نہ رہتا, ہم وہاں چلے جاتے ہم نہ رہتے. اسے ضرورت ہے ہدایت پہنچانے کی, ہمیں ضرورت ہے ہدایت لینے کی, وہ آ نہیں رہا ہمیں بلا نہیں رہا. خالق مخلوق, اللہ بندے, وہ آئے یہ بھی ممکن نہیں, ہمیں بلائے یہ بھی ممکن نہیں, اس نے درمیان میں کچھ ہستیاں رکھ دی. اب اس سے زیادہ آسان میرے بس میں نہیں, میں کوشش پوری کر رہا ہوں کہ میں آپ کے سماعتوں تک پہنچ سکوں. خالق مخلوق 14, اللہ بندے حجت. اب میں آپ کو بتاؤں کہ مذہب شیعہ کیا ہے, ہم آل محمد کو اللہ نہیں سمجھتے, نہ ہم آل محمد کو اپنے جیسا سمجھتے. خالق مخلوق 14 ہیں, یہ بھی نہیں ہیں وہ بھی نہیں, ہم جیسے بھی نہیں اللہ بھی نہیں. اب اگلی سطر میں مجمع میں سے ایک بندہ بولے لیکن بولے ضرور, یہاں آتے ہیں یہ ہو جاتے ہیں, بسم اللہ سرکار, وہاں جاتے ہیں وہ ہو جاتے ہیں, یہ بھی نہیں ہیں وہ بھی نہیں, بس اتنا ہی فرق ہے جو یہاں سے دیکھتا ہے اسے اپنے جیسے لگتے ہیں, جو وہاں سے دیکھتا ہے اسے اس جیسے لگتے ہیں. یہ بندوں تک پہنچنے کا, اللہ پہنچانے کا ذریعہ ہے. اس سے بھی زیادہ آسان کروں, اس سے بھی زیادہ آسان کرتے ہیں, یہ وہ آئینے ہیں جن سے اللہ نظر آتا ہے. سارے بولنا بھائی, اس سے خوبصورت مثال نہیں, یہ 14 وہ صاف شفاف آئینے ہیں جن سے اللہ نظر آتا ہے. اب اجمے سے کوئی بندہ ذہن میں سوچے گا کہ آصف ولوی کا ہم نے انتظار کیا لیکن اس نے یہ بات کیا کہہ دی کہ اللہ ان سے نظر آتا ہے, اللہ کو ضرورت کیا کہ شکلوں سے پہچان کروائے. اس بندے کے لیے بڑی آسان مثال ہے میرے پاس, جب ہم پہلے دن بچے کو استاد کے سامنے بٹھا کے آتے ہیں, استاد پڑھاتا الف ہے دکھاتا انار ہے. اب تو میں الف بے پہ آ گیا ہوں, اب تو آپ سمجھے گے نا جی, پڑھایا الف ہے دکھایا انار ہے. اب استاد سے پوچھو پڑھایا الف ہے دکھایا انار کیوں ہے, وہ کہے گا الف لفظ ہے انار پہچان ہے, الف لفظ ہے انار پہچان ہے, مجمع سارا بولے اللہ ذات ہے 14 پہچان. بسم اللہ سلام, اللہ ذات ہے یار 14 پہچان. جس بادشاہ کا آج تذکرہ ہے یہ بادشاہ بھی اس کی توحید کی پہچان ہے. نام نامی اس مالک علی ہے, کہلواتا یہ رضا ہے. یہ وہ بادشاہ ہے جس نے دشمن کے دربار میں بیٹھ کے مذہب اہل بیت پہنچایا. میں بچوں کو تاریخی حقائق سے روشناس کرواؤں, ولی عہدی قبول کی ہے امام نے مامون رشید کی, ہارون کے بیٹے مامون نے جب امام کو مدینے سے بلایا, اور اس کے پیچھے کیا حکمت تھی اس کے لیے ایک پوری مجلس چاہیے, ایک سطر میں سمیٹ دیتا ہوں. ہارون کے دو بیٹے تھے, ایک کا نام امین تھا ایک کا نام مامون تھا. امین کی ماں ایک عجم کی کنیز تھی,
مامون کی ماں کا تعلق عرب سے تھا. ہارون نے اپنی زندگی میں اپنے دونوں بیٹوں کو اپنی جگیر تقسیم کر دی، اپنی سلطنت تقسیم کر دی. عرب کا مالک مامون کو بنا دیا، عجم کا مالک امین کو بنا دیا. مامون نے امین کو قتل کر دیا. دونوں بھائیوں کی حکومت کے لیے لڑائی ہوئی، اور یہی فرق ہے خلافت اور امامت میں، حکومت میں اور امامت میں یہی فرق ہے. حاکم کے بیٹے لڑ سکتے ہیں، امام کے بیٹے نہیں لڑتے. کسی امام کے جانے کے بعد اس امام کے 18 بھی بیٹے ہوں، انہوں نے آپس میں امامت کے لیے تلوار نہیں نکالی. انہیں پتا ہے کہ امام ووٹوں سے نہیں بنتا، امام اللہ کی مرضی سے بنتا. جسے اللہ امام بنا کے بھیجے وہ ہم میں سے امام ہو. غازی میں ساری صفتیں امام والی تھیں. بادشیہ ناقدین یہ اعتراض کرتے ہیں کہ سرکار حضرت عباس سید نہیں، حضرت عباس معصوم نہیں، علی کا یہ بیٹا بھی معصوم ہے. اس کے لیے میں دو تین یہیں پہ دلیلیں دے دیتا ہوں حضرت عباس کی عصمت پہ. حضرت عباس کی عصمت کی سب سے بڑی دلیل ہے معصوم کو غسل ہمیشہ معصوم دیتا ہے. جناب حسن علیہ السلام کے غسل میں جناب عباس شریک ہے. یہ اللہ کا بنایا ہوا قانون ہے کہ معصوم کو غیر معصوم غسل ہی نہیں دے سکتا، اس لیے کہ معصوم کے جسم میں کچھ ایسے راز ہوتے ہیں جسے سوائے معصوم کے کوئی نہیں دیکھتا. جناب عباس معصوم تھے تو جناب سجاد کے ہونے کے باوجود امام حسن علیہ السلام کے غسل میں شریک تھے. دوسری دلیل سرکار حضرت عباس کے معصوم ہونے کی دوسری دلیل یہ ہے، معصوم کا لباس سوائے معصوم کے کسی کو پورا ہی نہیں آتا. معصوم کی قمیض، معصوم کا کرتا، ہمیشہ معصوم پہنے گا. لباس معصوم کو غیر معصوم جتنی بھی کوشش کرے، صاحبان توجہ پوری فرمائیے گا، وہ نہیں پہن سکتا. یہی وجہ ہے کہ میرے اہل سنت بھائیوں کی کتاب شواہد التنزیل میں بھی لکھا ہے، ارحج المطالم میں بھی لکھا ہے. کتابیں چاہو میں ممبر پہ اہل سنت بھائیوں کی ڈھیر کرنے کے لیے تیار. جب رسول دنیا سے چلے گئے، رسول کے جانے کے بعد، رسول کے چچا حضرت عباس ابن عبد المطلب، رسول کے وصال کے بعد، رسول کے دنیا چھوڑنے کے بعد، یہ حضرت علی کے گھر ہے. توجہ پوری صاحبہ، رسول کے چچا نے آ کے حضرت علی سے کہا ہے، علی تیرے گھر میں نبی کے کچھ تبرکات پڑے ہیں، جو چیزیں رسول استعمال کرتے تھے وہ آپ کے گھر ہیں. مولا امیر المومنین نے فرمایا، ہاں چچا وہ میرے گھر ہے. جناب عباس ابن مطلب نے کہا کہ کیونکہ میں گھر کا بڑا ہوں، خاندان کا بزرگ میں ہوں، اس خاندان میں مجھ سے بڑا بزرگ کوئی نہیں، لہٰذا میں چاہتا ہوں یہ چیزیں مجھے دے دی جائیں. اب آپ توجہ فرمائیں گے تو میں یہ جملہ آپ کے سامنے، یہ جتنے بھی تبرکات آپ کے گھر پڑے ہیں یہ تبرکات مجھے دے دیں. مولا علی مسکرائے اور مسکرا کے فرمایا، چچا عباس بیٹھیے. جناب عباس ابن عبد المطلب بیٹھے، مولا علی کمرے کے اندر گئے، تبرکات والا صندوق لائے، لا کے رکھا جہاں پہ جناب عباس ابن عبد المطلب بیٹھے تھے. مولا علی نے ان کے امامہ اتارا، رسول کا امامہ ان کے سر پہ رکھا، رسول کی ابا ان کے کاندھے پہ ڈالی، رسول کی چادر ان کے دوش پہ دی، رسول کی نالین ان کے سامنے رکھی، رسول کا عصا ان کے ہاتھ میں دیا. دیکھے مولا علی کی آواز ہے، چچا عباس اٹھئے، اٹھ کے کھڑے ہوں. کتابیں کہتی ہیں کہ حضرت عباس نے ضعیفی میں جوانی کا زور لگایا لیکن اپنی جگہ سے ایک انچ بھی نہ ہل سکے. دیکھے تھے علی کیا رکھ دیا تو نے میرے اوپر، یہ وزن مجھ سے اٹھایا کیوں نہیں جا رہا. اتنا کہنا سنی کتابوں میں لکھا ہے، علی کی آواز حسن، بچپن کا حسن باہر آیا، علی نے وہی امامہ حسن کے سر پہ رکھا، وہی ابا حسن کو پہنائی. فرمایا حسن ذرا چچا عباس کو چل کے دکھا، حسن نے چلنا شروع کیا، آواز آئی حسین ذرا باہر آ، بچپن کا حسین آیا، علی نے وہی امامہ حسین کے سر پہ رکھا، وہی ابا حسین کو پہنائی، حسین نے چلنا شروع کیا، علی نے وہی امامہ اپنے سر پہ رکھا، وہی ابا اپنے کاندھے پہ رکھی. جب علی نے چلنا شروع کیا، جناب عباس ابن عبد المطلب اپنی جگہ سے اٹھے، علی کی آواز ہے چچا عباس یہ سامان تو لیتے جائیے. فرمایا پریشان میں اس بات پہ نہیں ہوں، یہ وزن میں نے نہیں اٹھایا، تیرے بیٹوں نے کیسے اٹھا لیا، پریشان تو میں اس بات پہ ہوں، جیسے ابا تجھے پوری آئی ویسے ہی تیرے حسن کو پوری آئی، ویسے ہی تیرے حسین کو پوری آئی. فرمایا چچا عباس یاد رکھنا، یہ نبوت کا بوجھ ہے، امامت کے علاوہ کوئی اٹھا ہی نہیں سکتا. یہ وزن رسالت ہے. یہی وجہ تھی کہ جب فتح مکہ پہ علی کے قدم رسول کے شانوں پہ آئے، رسول نے فرمایا علی کہاں تک پہنچا. یہاں پہ اکثر ممبر سے کہا جاتا ہے کہ مولا علی کی آواز آئی کہ میں چاہوں تو عرش کو بھی ہاتھ لگا دوں، نبی کے کاندھوں پہ بیٹھ کے بھی عرش کو ہاتھ لگے.
علی زمین پہ بھی پاؤں رکھے تو عرش تک چلے جاتا ہے. علی کا جو جملہ تاریخ میں لکھا ہے وہ جملہ آپ تو کو پہنچاؤں اور سینوں میں ٹھنڈک محسوس ہو. امیر المومنین کی آواز آئی رسالت ماب کو کہ میں مولا بتاؤں کہ میں کہاں پہنچا. فرمایا ہیں علی بتاؤ کہاں پہنچے. فرمایا پاؤں رسالت پہ ہیں ہاتھ توحید پہ ہے. چلے میں کلمہ مکمل کر دیتا ہوں. فتح مکہ پہ رسول کلمے کی تصویر دکھا رہے تھے. اوپر لا الہ الا اللہ تھا, نیچے محمد رسول اللہ تھا, درمیان میں علی ولی اللہ تھا. اللہ اور محمد کے درمیانی وسیلے کو علی کہتے. جناب عباس کے سید ہونے کی اور معصوم ہونے کی دلیل اگلی, توجہ آپ میری طرف رکھیں گے سامنے. اگلی دلیل جناب عباس کی یہ ہے کہ علی نے صفین میں اپنا کرتا عباس کو پہنایا. جنگ صفین میں جب جناب عباس میدان میں جا رہے تو یہاں پہ میں دو چار جو اہم باتیں میں نے کرنی ہیں, جو باتیں نہیں سنی جا سکتی وہ میں آپ کے سامنے پڑھوں. جناب اکثر بندے یہ کہتے ہیں کہ مولا علی نے اپنی زرہ جو لوہے کی آگے ایک چادر ہوتی ہے عرب لوگ پہنتے تھے تاکہ تلوار کا حملہ نہ ہو, کہ علی نے وہ زرہ عباس کو پہنائی. غلط ہے. زندگی میں کبھی علی اور علی کے بیٹوں نے میدان میں زرہ استعمال کی نہیں. مولا امیر المومنین کا خاصہ تھا, علی میدان جنگ میں زرہ بھی نہیں پہنتے تھے, علی تیز رفتار گھوڑے میں بھی نہیں جاتے تھے. معمولی سا گھوڑا علی کی سواری ہوتا تھا. ایک دن ایک صحابی نے کہا یا علی آپ اتنے بڑے فاتح ہیں, جتنے بڑے بہادر ہیں سواری اتنی اچھی نہیں. یا علی سواری آپ کی شایہ نشان ہونی چاہیے. علی مسکرا کے فرماتے سواری کیسی ہونی چاہیے؟ اس نے کہا تیز رفتار گھوڑا. علی فرماتے تیز گھوڑا میدان میں وہ لے کے جاتا ہے یا اس نے بھاگنا ہو یا بھاگنے والے کے پیچھے بھاگنا ہو. بھاگنے میں کسی کو دیتا نہیں ہو, خود میں میدان سے بھاگتا نہیں. لہٰذا یہ بھی محمد یہ بھی علی جس بادشاہ کا تذکرہ ہے وہ بادشاہ علی ابن موسیٰ رضا ہے. توجہ میری طرف کیجیے. بات ذہن میں ہے مامون امین دو بھائی, مامون عرب سے امین عجم سے. جب بھائی نے بھائی کو قتل کر دیا تو اب مامون یہ چاہتا تھا کہ عرب دنیا میں میری محبت لوگوں کی پیدا ہو. اس نے فوراً مدینے سے جناب امام رضا کو بلوایا کہ میں امام کو اپنا ولی عہد بناؤں گا تاکہ لوگ کہیں گے کہ مامون نے باپ کی طرح آل محمد پہ ظلم نہیں کیا, اس نے تو اولاد رسول کو ان کا حق دے دیا. جب اس نے مدینے سے امام کو بلوایا, کہ لمبی کہانی ہے, امام کا رستہ نیشا پور سے آنا, تھوڑے دن پہلے بابا نالین بھائی وہاں سے ساری زیارات کر کے واپس پلٹے ہیں, مالک آپ سب کو بھی وہاں لے کے جائے. جب امام نیشا پور کے رستے سے واپس آئے وہ تمام واقعات کو چھوڑتے ہوئے جب امام پہنچے مامون کے دربار میں, امام نے کہا کیا کرنا چاہتا ہے تو مجھے؟ اس نے کہا میں آپ کو ولی عہد دینا چاہتا ہوں, خلافت دینا چاہتا ہوں. امام مسکرا اور امام کا طریق ساتھ جملہ سنیے گا, جو نوجوان بیٹھیں گے طریق ساتھ جملہ سنیے گا. امام نے مسکرا کے فرمایا کہ مامون تو مجھے بتا جو خلافت تم مجھے دے رہا ہے یہ خلافت کیا تجھے اللہ نے دی ہے؟ اگر تجھے اللہ نے دی ہے تو پھر اللہ کی دی ہوئی چیز تو اللہ کی مرضی کے بغیر مجھے کیوں دے رہا ہے؟ اور اگر یہ خلافت تجھے اللہ نے نہیں دی اور تو خود دے رہا ہے تو پھر میں وہ چیز لوں ہی کیوں جو اللہ نے دی ہی نہیں ہے؟ اس نے کہا نہیں مولا میں چاہتا ہوں کہ آپ دربار میں بیٹھیں لوگوں کو مذہب مچائیں. امام نے فرمایا پھر ہماری شرط ہے حکومت کے معاملات میں ہم نہیں بولیں گے, مذہب کے معاملات میں تم نہیں بولو گے. میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں گفتگو کا مرکز امام رضا رکھوں, میں بچوں تک ہسٹری پہنچاؤں اس بادشاہ کی. امام نے فرمایا حکومت جانے تم جانو, حکومت کے معاملات میں ہم نہیں بولیں گے, مذہب کے معاملے میں تم نہیں بولو گے. ہم لوگوں کو بتائیں گے اصل شریعت کسے کہتے ہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے مولا. امام نے فرمایا ہماری بیعت کروائی جائے. انتہائی مشکل چیپٹر تاریخ کا میں آپ کے سامنے آسان طریقے سے پڑھنے لگا. امام نے فرمایا ہماری بیعت کروائی جائے. اس نے کہا اے فرزند رسول میری بیعت ہو چکی ہے اور میں آپ کا اعلان فرما رہا ہوں. امام نے فرمایا تجھے کس نے کہا ہے کہ تیری بیعت قرآن کے مطابق ہے؟ اگر تو نے مجھے ولی عہد دینی ہے تو ہم اپنی بیعت کروائیں. امام تخت پہ بیٹھ گئے, اس نے اعلان کروا دیا کہ آؤ رسول کے بیٹے کی بیعت کرو. لوگ آنے شروع ہوئے. امام نے اپنا ہاتھ یوں بلند کر لیا,
مامون نے کہا کہ اے فرزند رسول، اے علی رضا، آپ بیعت نہیں کروانا چاہتے؟ فرمایا کروانا چاہتا ہوں. تو پھر آپ نے اپنا ہاتھ بلند کیوں کیا؟ ایسے کریں. امام نے فرمایا یہ بیعت کا طریقہ رسول کا نہیں. معصوم کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا. اگر بیعت کا طریقہ، موضوع پسند ہے سرکار یا نہیں پسند؟ مولانا نے فرمایا اگر بیعت کا طریقہ یہ ہوگا تو اس کا مطلب جو بیعت کرے گا وہ ہاتھ اوپر رکھے گا، اور معصوم کے ہاتھ کے اوپر اگر کوئی ہاتھ آ جائے تو یہ قرآن کی نفی ہے، کیونکہ اللہ کہتا ہے ید اللہ فوق ایدہم، ان کے ہاتھوں پہ تیرا ہاتھ نہیں، ان کے ہاتھوں پہ اللہ کا ہاتھ ہے. اسے کہا پھر بیعت کیسے ہوگی؟ امام نے فرمایا یہ بیعت کرنے کا طریقہ سقیفے سے شروع ہوا تھا. سب سے پہلی اسلام کی غلط بیعت سقیفے میں ہوئی تھی، ہاتھ پھیلا کے. آج بھی ہمارے ہاں جسے جمہوریت کہا جاتا ہے یہ سقیفے کی قسم ہے. آج بھی آپ کے دروازے پہ جو ووٹ مانگنے آتا ہے وہ ایسے آتا ہے، اور آج بھی ہمارے گھروں کی چھت پہ جو علم لگا ہے اس پہ پنجہ ایسے ہے. اس لیے ہم اپنے گھر میں عباس کا علم لگا کے دنیا کو بتاتے ہیں ہم نے بیعت سقیفے سے نہیں کی، ہم نے بیعت غدیر سے کی ہوئی ہے. بسم اللہ سے رسالتِ مآب نے درود سارے حضرات مل کے بلند آواز سے پڑھیے اللہم صل علی، پھر بھی بلند آواز سے صلوات پڑھیے بسم اللہ سے. سیدزادہ عالم دین تشریف لے آئے، میرا مالک رزق علم میں اضافہ فرمائے. اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی مشکل اللہ خوشہ. تو جب پوری صاحبان سے موضوع پسند ہے یا نہیں ہے؟ امام نے فرمایا ہم بیعت ایسے نہیں، ایسے حکمرانوں کا طریقہ ہے بیعت کروانے کا، ہمارے ہاں بیعت ایسے نہیں ہوتی، ہمارے ہاں بیعت کا طریقہ یہ ہے. اگلی بات پڑھے لکھے احباب کے لیے بڑی لطف لینے والی ہے. امام نے یوں بیعت کروانی شروع کی، لوگ آنے شروع ہو گئے. اب رسول نے جو بیعت کا طریقہ مسلمانوں کو بتایا تھا وہ یہ دیا تھا کہ جو بھی بیعت کرنے آئے گا معصوم کے ہاتھ پہ، وہ چھوٹی انگلی سے بیعت شروع کرے گا، انگوٹھے پہ ختم کرے گا. کیونکہ بیعت میں پانچ چیزیں دی جاتی ہیں، پانچ چیزیں لی جاتی ہیں، جان، رزق، عزت، مال، اولاد. یہ معصوم کے ذمے، معصوم سے بدلے میں بخشش، جنت، برزخ، قبر، اعمال، یہ سب معصوم سے ذمہ داری لی جاتی ہے. اب امام نے بیعت کروانی شروع کی اور اب جو آ رہا ہے وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ رہا ہے، امام مسکراتے جا رہے. شام کے وقت ایک عبرانی نوجوان آیا، اس نے یہاں سے بیعت شروع کی، امام نے مسکرا کہا پہلی بیعت اب ہوئی ہے. بیعت امام ہو گئی. اس وقت اسلام کی جتنی بھی مملکت تھی اس میں جو سکہ چل رہا تھا وہ سکہ روم کا تھا. جیسا کہ آج کے دور میں آپ دیکھیں کہ امریکن ڈالر جو ہے اس کو آپ پوری دنیا میں جہاں چاہیں چلا سکتے ہیں، اس طرح روم کا سکہ ساری دنیا میں چلتا تھا. روم کے بادشاہوں نے اس سکے پہ اپنے بتوں کی تصویریں کنندہ کی ہوئی تھی تاکہ ہمارا مذہب بھی پھیلے، ہمارا پیسہ بھی چلے. امام نے کہا کہ مامون ہم سب سے پہلا قانون یہ پاس کریں گے اسلامی ملکوں میں اسلام کا سکہ چلے گا، سکہ دوبارہ ڈھالا جائے، روم کا سکہ اسلام کے کسی ملک میں نہیں چلے گا، جہاں جہاں کلمہ پھیل چکا ہے وہاں وہاں یہ سکہ چلے گا. اس نے کہا ٹھیک ہے، آپ کا حکم ہے سکہ، ابھی حکم دے دیتے ہیں اسلام کا سکہ بنے گا، لیکن فرزند رسول بتائیں کہ اس کے اوپر کیا لکھوائیں. سکے کے اوپر کوئی تصویر ہوتی ہے، اس کے اوپر کیا لکھوائیں؟ بیت اللہ کی تصویر کرندہ کروائیں، کیا بنوائیں اس کے اوپر؟ فرما تم سکہ ڈھالو، اس کے اوپر جو لکھنا ہے وہ ہم بتائیں گے. فوراً ٹکسال کو حکم دیا گیا، سکہ ڈھال کے امام کے سامنے لایا گیا، بتائیں اس کے اوپر کیا ہوگا. امام نے اپنی انگوشتری کے ساتھ اس پہ مہر لگائی جس پہ لکھا تھا علی ولی اللہ. پوری دنیا میں سکہ چلے گا تو علی ولی اللہ کا چلے گا.
جب یہ سکہ پھیل گیا تو اب جو شیعہ ڈر ڈر کے گھروں میں رہ رہے تھے انہیں پتا چل گیا کہ ہمارے امام کی حکومت آ گئی ہے, سکہ بھی مالک کا چل گیا ہے. اب جب کسی شیعہ کو, کیونکہ انہیں پتا تھا تھوڑے دن تک یہ سکہ چلنا ہے, پھر اس کے بعد رواج ختم ہو جائے گا, دشمن زمانہ ہے, مامون کے اندر تو بغضِ آل محمد ہے نا, اس نے امام کے کہنے پہ یہ سکہ چلا تو دیا ہے لیکن ابھی یہ سکہ بند بھی ہو جائے گا, پھر اس کے بعد یہ کہیں سے نہ ملے گا, یہ نایاب ہو جائے گا. جس شیعہ کے پاس وہ سکہ آتا وہ اسے کپڑے میں لپیٹتا, اپنے بازو پہ باندھ کے کہتا آج سے امام ضامن ہے. تب سے یہ سلسلہ امام ضامن کا چلا. کتنے واقعات ہیں اشرے پڑھے جا سکتے ہیں علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام. مامون اپنے دربار میں بیٹھا ہے, خوشبو کے جھونکے دربار میں آئے, خوشبو کا دربار میں آنا تھا, مامون متوجہ ہوا, اس نے کہا یہ خوشبو کہاں سے آ رہی ہے. ایک شخص نے پیچھے سے ہاتھ بلند کر کے کہا مامون ڈھونڈنا یہ خوشبو مجھ سے آ رہی ہے. مامون نے کہا تو نے کون سا عطر لگایا ہے, یہ خوشبو میں نے پہلے کبھی نہیں سونگی. اس نے کہا نہ کوئی عطر لگایا ہے نہ میرے پاس کوئی پھول ہے. پھر اس نے کہا خوشبو کس کی ہے؟ اس نے کہا میرے پاس رسول کے سر کے بال ہے. نسل در نسل ہمارے پاس چلے آ رہے ہیں, یہ بال میرے پاس ہیں. اب غربت آ گئی ہے, چاہتا تھا کہ بالوں کو بیچوں, یہ بال لے کے تیرے دربار میں آ گیا, اگر تو چاہے تو میں یہ بال بیچ سکتا ہوں. توجہ پوری صاحب. مامون نے کہا کیا لے گا بالوں کا؟ اس نے کہا ایک بال 1,00,000 دینار کا. بال کتنے ہیں؟ 7. قیمت 7,00,000 دینار. مامون نے کہا میں 7,00,000 دینار میں بال کیوں خریدوں؟ اس نے کہا نہیں خریدنے تو نہ خرید, اگر تو بال خرید لیتا تو تیری دلیل دعوے میں ہو جاتی کہ تو نے کہا ہے کہ میں وارث رسول ہوں, یہ بال تیرے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہونے تھے. مامون نے جلدی سے کہا 7,00,000 دینار خزانے سے دیے جائیں, 7 بال خرید لیے. خریدنے کے بعد کہا کہ جاؤ امام علی رضا کو دربار میں بلاؤ, اور خود وہ جس ڈبیا میں بال تھے اسے چھپا کے رکھ لیا. اگلا لفظ, اگلا جملہ سینوں میں ٹھنڈک محسوس کرے تو چہروں میں ولایت کی چمک نظر آنی چاہیے. مامون نے بال چھپا دیے. تھوڑی دیر بعد امام علی رضا کا پہلا قدم دربار میں آیا, دربار میں پھر وہی خوشبو دوبارہ آئی جو بال سے آ رہی تھی, وہی خوشبو سے دربار پھر معطر ہوا. مامون نے قریب بلا کے کہا کہ آپ کے پاس کیا رسول کے سر کے بال ہیں؟ دیکھیں میں وارث رسول ہوں, میرے پاس رسول کے سر کے بال ہیں. امام نے فرمایا ہمیں زیارت کروائی جائے. دبیا کو کھولا گیا, امام کے سامنے رکھا گیا, 7 بال سامنے تھے. امام قریب آئے, امام نے 4 بال علیحدہ کیے, 3 بال علیحدہ کیے. امام نے کہا یہ 4 میرے نانا کے ہیں, یہ 3 میرے نانا کے نہیں ہیں. کوئی بیٹھا ہے جو سن رہا ہے سرکار؟ یہ 4 بال میرے نانا کے ہیں, یہ 3 میرے نانا کے نہیں. مامون قریب آیا اور قریب آ کے دیکھا, دیکھ کے کہنے لگا مولا سوال کر سکتا ہوں؟ پوچھ مولا. ان کی رنگت ایک جیسی ہے, دکھنے میں ایک جیسے نظر آ رہے ہیں, آپ کو کیسے پتا چلے چاہے کہ 4 آپ کے نانا کی, یہ 3 نہیں؟ مولا نے فرمایا آگ روشن کی جائے. آگ روشن کی گئی. امام نے کہا یہ 3 بال آگ میں پھینکے جائیں جو میں نے لہدا کیے. 3 آگ میں گئے, تینوں ہی جل گئے. میں مجلس بھی پڑھ رہا ہوں, مزہ بھی لے رہا ہوں. 3 گئے, تینوں ہی جل گئے. تھوڑی دیر بعد 4 بالوں کا آگ میں آنا تھا, آگ روشن سے گلزار ہو گئی, ایسے جیسے ابراہیم پہ ٹھنڈی ہوئی تھی. آگ کا بالکل ٹھنڈا ہونا تھا, مامون کے چہرے کی رنگت تبدیل ہوئی. دیکھے امام علی رضا سے کہتا ہے نظر تو ایک جیسے آ رہے تھے, آپ کو کیسے پتا چلا تھا؟ امام مسکرا کے فرماتے بس تمہیں یہی سمجھانا چاہتا تھا, تمہاری سمجھ میں نبی کا بال نہیں آیا, تمہاری سمجھ میں نبی کی آل کیسے آ سکتی. جنہیں یہ نہیں پتا کہ نبی کے سر کے بال. لمبے مناظرے یہودیوں کے ساتھ, عیسائیوں کے ساتھ, مامون کے دربار میں اس بات سے آگے کتابیں بھری ہوئی ہیں اس مالک کے مذہب اسلام کی خدمت پہ. جب بیعت ہو چکی تو مامون نے اپنے جتنے بھی ملکوں کے گورنر تھے وہ سارے کھانے پہ بلائے. تو جو ہے زبان مکمل
بس یہ آخری فضائل کا نقطہ اور یہیں پہ واجب الاحترام کو ممبر دوں. جتنے گورنر تھے ان کو بلوایا, بلوا کے مامون نے 202 نشستوں کا بندوبست کروایا. 100 گورنر ادھر بیٹھ گئے, 100 ادھر بیٹھ گئے. ایک کرسی اپنی لگوائی, ایک امام رضا کی لگوائی. پھر جملہ سمجھیے, 100 گورنر ان کرسیوں پہ بیٹھے ہیں, 100 ادھر کرسیوں پہ بیٹھے ہیں. مامون, امام رضا, ہر گورنر کے پیچھے ایک حبشی غلام جو پنکھے سے ہوا دے رہا ہے. 200 گورنر, 200 حبشی غلام, مامون, امام رضا. دسترخوان لگ گیا, کھانا سج چکا, گورنروں کو انتظار ہے مامون شروع کرے تو ہم شروع کریں. مامون کو انتظار ہے کہ امام شروع کریں تو میں شروع کروں. کھانا لگا ہوا ہے اور کھانے کی طرف ہاتھ نہیں اٹھ رہا. اسے کہتے ہیں طاقت امام. رازق بیٹھا ہوا ہے, سب کے ہاتھ رکے ہوئے. بسم اللہ سے تھوڑی دیر کے بعد گورنروں نے مامون کا چہرہ دیکھا کہ شروع ہو. مامون نے امام رضا کی طرف دیکھا. سرکار کھانا تناول فرمائے, امام کی نظر حبشی غلاموں پہ گئی. امام نے کہا یہ نہیں کھائیں گے. سطریں سنیے گا صرف مالک کی, سونے کے قلم سے لکھے جانے والے. امام نے کہا مامون کیا یہ کھانا نہیں کھائیں گے؟ اس نے قریب آ کے کہا مولا یہ غلام ہیں. امام نے مسکرا کے فرمایا کیا تو آزاد ہے؟ کیا تو کسی کا غلام نہیں؟ مامون نے کہا غلام تو میں بھی ہوں. فرمایا اگر وہ غلام نہیں کھا رہے پھر تو کیسے کھا رہا ہے؟ اس نے کہا مولا یہ بعد میں کھا لیں گے. فرمایا پھر تم گورنروں کے ساتھ کھاؤ, ہم ان کے ساتھ کھائیں گے. تمہیں غدیر والا خطبہ بھول گیا؟ غریب کو امیر پہ, امیر کو غریب پہ, گورے کو کالے پہ, کالے کو گورے پہ کوئی فضیلت نہیں ہے. اتنا جملہ کہہ کے امام نے فرمایا جب تمہیں غدیر کا خطبہ ہی یاد نہیں ہے پھر تمہیں ہمارے دادے علی کی ولایت کیسے یاد ہو؟ کتابیں بھری ہیں بادشاہ کی ان طریق ساز جملوں پہ جو مالک نے مذہب اسلام کے لیے. مشہد میں بیٹھا ہے اور پورا ایران اس کا مقروض ہے. جو ظاہر بیٹھے ہیں یہ گواہی دے گا, پورا ایران مقروض ہے ہمارے مالک. ایران کے خزانے سے جب دولت ختم ہوتی ہے امام کے خزانے سے بطور قرض لیتے ہیں. پوری دنیا نے بائیکاٹ کر دیا, ایران کھل کے روٹی کھا رہا ہے تو صرف رضا کی مجاوری کے صدقے سے. اتنا بڑا بادشاہ ہو کے لقب غریب الغربا ہے. زمانے کی سمجھ میں آل محمد ہی نہیں آئے. جن کا غریب الغربا ایسا ہے ان کا امیر المومنین کیسا ہوگا؟ عزادار بیٹھے ہیں, میرا مالک یہ محبت ہمیشہ سلامت رکھے. مجلس حسین میں آؤ تو اس بادشاہ نے, اسے امام رضا نے جو عزاداری کا طریقہ دیا ہے, صف عزا میں بیٹھو تو بیٹھنے سے پہلے اسے چومو. امام رضا جب بھی صف عزا پہ آتے تھے امام پہلے صف کو بوسہ دیتے تھے. صحابی نے پوچھا مولا صف عزا کو بوسہ کیوں؟ فرمایا یہ وہ جگہ ہے جہاں ملائکہ اپنے پر مس کرتے ہیں. اس جگہ کی فضیلت یہ ہے کہ یہاں پہ بقیہ چھوڑ کے رسول کی بیٹی آتی ہے. محرم قریب آ رہا ہے, میں دعا کر رہا ہوں مصائب پڑھنے سے پہلے آنکھیں اشکبار کے مالک اگر ہم میں سے کسی کی زندگی کی سانسیں ختم ہو رہی ہیں میرا مولا اتنی بڑھا دے ہم حسین کے جنازے میں شریک ہو سکیں. شہادت عرفِ آخر میں جو پڑھیں وہ اس بادشاہ کی مکمل مصیبت اور مکمل مصائب پڑھے گا. دو سطریں غربت کی میں سنا دوں صرف اس وجہ سے مجلس مکمل ہو جائے. جو شام سے آئی ہے وہ میری تقریر سننے نہیں آئی, وہ آپ کی داد سننے نہیں آئی, وہ صبح سے اس لیے بیٹھی ہے کوئی حسین کو روئے. اس کی بڑی حسرت ہے غریب کا ماتم, اس کی بڑی حسرت ہے حسین کو رونا.
مصعب سے محبت کرنے والے لوگ تشریف فرما ہیں، مصعب خان بہت بڑے باپ کے عظیم فرزند تشریف فرما ہیں، عالم دین سیدزادہ صاحب امامت تشریف فرما ہے۔ دو سیدوں سے معافی مانگ کے جملہ پڑھوں، آدھی رات کا وقت یزید نے تخت پہ بیٹھ کے سپاہی سے کہا جا حسین کے بیٹے کو زندان سے بلا کے لا، جس بندے کی ہائے نہیں نکلی اس کے لیے اگلا جملہ پڑھنے لگا ہوں، بلایا چوتھے کو تھا پانچواں بھی ساتھ اٹھ کے کھڑا ہوا۔ جو نہیں سمجھ سکا میں غیر سید ہوں، میں اشارہ نہیں دے سکتا، مجبوری کیا تھی سادات کی، چوتھے امام اٹھے پانچویں بھی ساتھ کھڑے ہوئے، دونوں وقت کی حجتیں یزید کے دربار میں گئیں۔ مولا سجاد کی آواز آئی، کیوں بلایا تو نے مجھے آدھی رات کے وقت؟ یہ کمینہ دے کے کہتا حسین کا بیٹا میں چاہتا ہوں میں تیری قیدیں آزاد کروں۔ اگلی سطر جو ماتم کرنے والے لوگ بیٹھے ہو، عزادار بیٹھے ہو، جب اس نے کہا سجاد میں چاہتا ہوں میں تیری قیدیں آزاد کروں، مولا سجاد ٹھنڈی آہ بھر کے کہتے مجھے بتاؤ میں جاؤں کہاں؟ رہائی کی خبر اسے اچھی لگتی ہے جسے دروازے پہ کوئی لینے آیا ہو۔ اس نے دیکھے کہا سجاد واپس مدینہ چلے جا، مولا سجاد رو کہتے کون سا مدینہ جہاں کبھی اکبر ہوتا تھا، کون سا مدینہ جہاں کبھی ابو الفضل العباس ہوتے تھے، او مولا ان تو نے میرا مدینے میں چھوڑا ہی کیا ہے۔ یہ دیکھے کہتا جہاں بھی جانا ہے جا لیکن شام چھوڑ دے۔ میں پھر سیدوں سے معافی مانگ کے جملہ پڑھوں، جب اس نے کہا جہاں جانا جا شام چھوڑ دے، مولا سجاد کی آواز ہے کیوں شام کیوں چھوڑوں، اب تو کہہ دیں آزاد کیوں کر رہا ہے؟ یہ دیکھ کہتا حسین کا بیٹا میں ڈر گیا ہوں، ڈرنے کا نام آنا تھا سجاد کڑیوں میں تڑپے، رو کے کہا تو نے رسول کا بیٹا مارا تجھے ڈر نہیں لگا، تو نے علی کی تصویر گھوڑے سے اتاری تجھے ڈر نہیں لگا، تجھے حسن کا یتیم گھوڑوں کے ٹاپوں سے بمال کیا تجھے ڈر نہیں لگا، وہ کمینے تجھے آج ڈر لگا؟ تجھے تب ڈر نہیں لگا جب تُو نے نیزے سے قرآن کے خلاف اتارے تھے، تُو نے سورہ کوثر کا چہرہ خون سے بھر دیا، تجھے ڈر نہیں لگا؟ تجھے اب ڈر کیوں لگا ہے؟ اب جو سید بیٹھے جو مصعب سے محبت کرتے ہو، بابا نالائن شاہ جی سے لے کے آخری عزادار تک، مجھے جملہ معاف کرنا، یا مولا سجاد کی آواز ہے اب تجھے کیوں ڈر لگا ہے؟ یہ دیکھا تھا میں تجھے مجبوری بتاؤں، جسے تھوڑے دن پہلے قبرستان مسافرہ میں دفنا کے آیا ہے نا، اس کی چیخوں کی آوازیں مجھے سونے نہیں دیتی، مجھے آج بھی میرے دربار میں رونے کی آوازیں آتی ہیں، میں آدھی آدھی رات کو اٹھ کے دیکھتا ہوں کبھی اس کونے میں روتی ہے کبھی اس کونے میں روتی ہے۔ سجاد جسے دفنا کے آیا ہے اس کی آواز بند نہیں ہوئی، اس کی سسکیاں مجھے سونے نہیں دیتی، مجھے ڈر لگتا ہے کہیں میرے اوپر عذاب نہ آ جائے، یہ چھت میرے اوپر گر نہ جائے۔ تو جتنی جلدی ہو سکے اپنی پھوپیاں لے کے شام سے چلا جا۔ مولا سجاد رو کے کہتے اگر تو نے قیدیں آزاد کرنی ہیں تو پھر فیصلہ میں نے نہیں کرنا، فیصلہ اس نے کرنا ہے جو زندان میں بیٹھی ہے۔ میں بڑی محبت سے پڑھ رہا ہوں، بڑی محبت سے آپ سن رہے ہیں، روحانیت ہے مجلس میں، ہر آنکھ رو رہی ہے، ہر بندہ مصعب کے لیے تڑپ رہا ہے۔ کیوں حسین کا بیٹا تو امام نہیں، فیصلہ تو نہیں کرے گا؟ مولا سجاد کی آواز آئی، میں بیٹا ہو کے وارث نہیں، وہ بہن ہو کے وارث ہے، میں امام ہو کے شریکت الحسین نہیں، شریکت الحسین وہ ہے، فیصلہ وہ کرے گی جو زندان میں ہے، جو ادب کے ساتھ مصیبت سننے کے عادی ہو۔ آدھی رات کے وقت سید الساجدین دوبارہ قید خانے میں آئے، ریت کے مسلے میں بیٹھی تھی علی کی نمازی بیٹی، ماں کے پاؤں کے تلووں پہ ہاتھ رکھ کے کہا اماں یزید کہتے آزاد کر رہا ہے۔ علی کی بیٹی رب نے زخمی سر اٹھا کے رو کے کہتی ہے سجاد اس سے پوچھ شام کی عورتیں تھک گئی ہیں، کیا شام میں پتھر ختم ہو گئے؟ انہیں کہا نہیں، علی کی بیٹی تب تک شام نہیں چھوڑے گی جب تک شام کے پتھروں سے آواز نہ آئے حسین نمازی تھا۔ اماں وہ قیدیں آزاد کر رہا ہے، وہ کہتا ہے سکینہ کے رونے کی آوازیں آتی، بی بی رو کے کہتی سجاد اس کے باپ سے میرے بھائی نے شرطیں منوائیں، تو اس سے منوا تاکہ مورخ لکھے کہ علی کی بیٹی فاتح شام بن کے گئی ہے، اس نے رحم کر کے نہیں ہمیں آزاد کیا، ہم نے شرطیں منوائی ہیں تو شام چھوڑا ہے، اسے پتا چلے کہ ہم نے جنگ جیتی ہے،
اما پھر کیا شرطیں؟ بی بی کہتی شہدا کے سر چاہیے، لوٹا ہوا کربلا کا مال چاہیے، سواری کے لیے 3 اونٹ چاہیے، بشیر ابن جزلم نامی شخص مہاری چاہیے، سجاد اسے آخری شرط منوا، شام میں مجھے خالی گھر چاہیے۔ مولا سجاد رو کہتے اماں جب رہنا نہیں پھر گھر کیا کرنا ہے؟ رو کہتی سے کہ ایک گھر خالی کروا کے دے، میں نے غریب کی مجلس کروانی ہے۔ اور سجاد میری صف بھائیوں کی ماری گئی، مجھے رونے کسی نے نہیں دیا۔ اسے کہ شام کی عورتوں کا مجمع اکٹھا کرے، علی کی بیٹی مجلس پڑے، جو پتھر مارتی رہی ہیں ان کے سامنے میں بتاؤں میرا باغی نہیں میرا نمازی مارا گیا تھا، انہیں میں بتاؤں میرا اکبر کتنا خوبصورت تھا، انہیں میں بتاؤں میرے قاسم کی جوانی کیسی تھی۔ میں ایک مجلس کرواؤں گی سجاد، اسی مجلس کا صدقہ پھر دنیا میں نگر نگر مجلسے ہوں گی۔ سجاد پہلی مجلس میں کروانا چاہتی ہوں، پہلی مجلس کی، پہلی عزاداری کی بنیاد میں شام میں رکھ کے جاؤں گی۔ یہی وجہ ہے جو زیارات کر کے آئے ہیں، کربلا مدفن ہے حسین کا، لیکن کربلا میں وہ گریہ نہیں جو شام میں علی کی بیٹی کے حرم میں ہے۔ عزاداری کی بنیاد رکھی سیدہ نے شام میں، بس آخری سطریں، مصیبت ختم۔ مولا سجاد زندان میں آئے، زندان سے نکل کے دربار میں واز آئی، کمینے میری ماں کی شرطیں۔ اس نے کہا کون سی؟ شہدا کا سر۔ اس نے کہا دیتا ہوں۔ مولا کی آواز ہے بشیر ابن جسلم مہاری۔ اس نے کہا فوراً دیتا ہوں۔ 3 اونٹ۔ اس نے کہا بھی دیتا ہوں۔ مولا سجاد کی آواز ہے شام کا ایک گھر خالی چاہیے۔ اس نے کہا کروا دوں گا۔ مولا سجاد کی آخر میں آواز ہے میری ماں کی شرط ہے کربلا کا لوٹا ہوا مال چاہیے، اب میری مجبوری بن گئی، کوئی سید بیٹھا مجھے سطر معاف کرے۔ اتنا جملہ کہنا یہ کمینہ دے، کہتا ہر شرط منظور ہے، یہ منظور نہیں ہے۔ آواز ہے یہ کیوں نہیں منظور؟ یہ دے کے کہتا ہے حسین کا بیٹا میری مجبوری ہے، 36 ملکوں کی فوج نے لوٹا ہے زینب کا خیمہ، جس کے ہاتھ جو آیا وہ لے کے چلا گیا، اب میں کہاں سے وہ سپاہی تلاش کروں؟ حسین کے بیٹے کی آواز ہے کچھ اور دے نہ دے، قرآن کے خلاف مجھے واپس کر، میری ماؤں کی چادریں مجھے واپس کر، میں چادریں لے جا کے کربلا میں سیدھا عباس کی قبر پہ رکھوں گا۔ رو کے کہوں گا اٹھ چچا غازی، دیکھ میں چادر بچا کے آ گیا۔ اللہ لعنت اللہ علیکم الظالمین وسیع العالمین۔